नाजरीन, मैं हूँ आगा साजिद और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया टीवी। नाजरीन, आज ईद का तीसरा दिन है और हो सकता है जब आप मेरी वीडियोस देख रहे हों तो वो वीडियो जिनका इमरान खान के साथी और मुखालफिन इंतज़ार कर रहे हैं, हो सकता है सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हों। नाजरीन, सारा सोशल मीडिया, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, हर तरफ इन आने वाली वीडियोस के बारे में पर एक तूफ़ान बरपा है। ये वीडियोस किन के बारे में हैं, इन्हें कौन ला रहा है और सबसे पहले कौन सी वीडियो मंजर आम पर आ रही है, यकीनन इन सब के बारे में हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आप हमारा चैनल सोशल मीडिया टीवी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। तो जी नाज़रीन, इन वीडियोस के बारे में नामवर सहाफ़ियों ने भी ज़िक्र किया है, जैसे हामिद भी, मुबशर लुकमान और दूसरे बहुत से सहाफ़ियों ने इसके बारे में बात की है। फवाद चौधरी ने इन्हें फेक करार दिया है। इमरान खान तो पहले ही कह चुके कि ईद के बाद मेरी किरदार कशी की जाएगी, और शहबाज गुल ने तो भी थोड़ी देर पहले इन्हें देखने और मोबाइल पर वसूल होने का दावा भी किया है, और ये भी कहा है कि वो ये नहीं कह सकते कि ये वीडियोस जाली हैं या असली हैं, लेकिन उन्होंने जिसने उन्हें वीडियो भेजी हैं उससे मिन्नत की है कि आप इन्हें रिलीज़ ना करें। शहबाज गुल ने ये नहीं बताया कि ये वीडियोस उन्हें किसने भेजी हैं, तो नाजरीन यकीनन नून लीग वालों ने नहीं भेजी हैं। अगर नून लीग वालों ने भेजी होती तो कैसे मुमकिन था कि शहबाज गुल उनका नाम ना लेते। तो फिर ये कहाँ से आ रही हैं, कौन भेज रहा है, ये भी हम आपको आगे चलकर बताएंगे। अब सवाल ये है कि इन वीडियोस के बारे में कि इन वीडियोस का ताल्लुक किससे है। तो नाजरीन, इन वीडियोस में इमरान खान, जरताज गुल, मुराद सईद जैसे किरदारों का नाम लिया जा रहा है। इन वीडियोस की तादाद कोई 8, 9 या 10 के करीब है। इन वीडियोस में से एक स्क्रीन शॉट जो है वो एक कर्नल साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया था, जिसे अनीक नाजी ने वायरल किया है, और वो तस्वीर जो है वो जरताज गुल वगैरह ऐसी बातें हो रही हैं। लेकिन नाजरीन, मैं ये समझता हूँ और हकीकत यही है कि इस वक्त पूरी पीटीआई थर थर काँप रही है। वीडियोस रिलीज होने के बाद पीटीआई में तोड़ फोड़ का अमल शिद्दत इख्तियार कर जाएगा, क्योंकि इन वीडियोस के बारे में सबसे अहम बात यह है कि ये वीडियोस किसी भी ब्यूरोक्रेट के बारे में नहीं है, ये एक पार्टी लीडर के बारे में है जो रियासत मदीना का दावेदार है, जो सारी अपोजिशन को चोर, उचक्के, बदमाश, गद्दार और न जाने क्या क्या कुछ कहता रहा है, जो सादक और अमीन होने का दावेदार रहा है। उसका किरदार कौम के सामने लाना ज़रूरी है। फैसला कौम ने करना है। नाजरीन, अब आखिरी सवाल कि ये वीडियोस कहाँ से आ रही हैं, बड़ा आसान है कह देना कि ये सारा खेल अमेरिका करवा रहा है। ऐसी कोई बात नहीं है। जाहिर है कि जो लोग इनके बहुत करीब रहे हैं ये वीडियोस उन्होंने ही बनाई हैं, और उनमें मीडिया पर जिस शख्स का नाम आ रहा है वो ओन चौधरी हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है। बाकी वल्लाह आलम वो हैं या कोई और हैं, लेकिन मीडिया पर उनका नाम सुनने में आ रहा है। जाते जाते मैं एक और ख़बर दे दूं कि सदर साहब बाजवा साहब से मिन्नत समाजत करते पाए गए हैं कि आप आगे बढ़ें और इस मामले को रोकें। तो नाजरीन, इसके साथ ही इजाज़त दीजिएगा। फिर एक नई वीडियो के साथ जल्द ही आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। हमारा यूट्यूब चैनल सोशल मीडिया टीवी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें।
اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد اب تک سارے سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے۔ ناظرین، ان ویڈیوز کو آپ 3 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلی ویڈیوز وہ ہیں جنہیں آپ غیر اخلاقی یا جنسی ویڈیوز کہہ سکتے ہیں، انہیں بھی آپ مزید 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ان میں ایک خاتون ہے، جبکہ جو دوسری ہے اس میں ایک مرد ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی جو ویڈیو آ رہی ہے وہ 2 منٹ اور کوئی 17 سیکنڈ کی ہے۔ اور یہ ان ویڈیوز کے بارے میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ان کا دنیا کی بہترین 4 لیبارٹری سے فرینزک ٹیسٹ بھی کروایا گیا ہے۔ اور آنے والی ویڈیو جو ہے یہ جسے آپ ہومو سیکس کے بارے میں بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں جو خاتون نہیں ہے بلکہ مرد ہے۔ دوسری جو ویڈیو ہے اس میں ٹھیکوں شیکوں میں پیسے لیتے ہوئے دکھایا گیا ہے اور ان کی کرپشن کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ اور تیسری ویڈیو کے بارے میں کہا گیا ہے میڈیا پر کہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں نازیبا اور غلیظ گفتگو کی گئی ہے۔ تو ناظرین، ان ویڈیوز کی اب پروموشن کون کر رہا ہے؟ تو آپ سن کر حیران ہوں گے کہ کسی بھی نون لیگ والے نے ان ویڈیوز کا ذکر نہیں کیا ہے اور نہ کسی کو بھیجی ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو شہباز گل صاحب کا حوالہ دیا ہے۔ ان کے بارے میں تو خود پی ٹی آئی کے لوگ بات کر رہے ہیں کہ یہ اب آ رہی ہیں، کل آ رہی ہیں، آ چکی ہیں، نون لیگ اس میں ملوث نہ ہے۔ اب کس کا نام لیا جا رہا ہے یہ بھی ہم آپ کو آگے چل کر بتائیں گے۔ ناظرین، پاکستانی سیاست میں ویڈیوز کا آنا کوئی بڑی بات نہیں۔ صحافیوں، جرنیلوں، اداکاراؤں، ججوں کی ویڈیوز آ چکی ہیں۔ ارشد ملک صاحب کی ویڈیو آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح اسے بلیک میل کر کے اس سے ایسا فیصلہ کروایا گیا جس نے پاکستان کی سیاست کو تباہ کر کے رکھ دیا، جس کا خمیازہ آج پوری قوم بھگت رہی ہے۔ میاں صاحب کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ میاں صاحب، ان کے خاندان، ان کی پارٹی پر ظلم و ستم کا بازار رکھا گیا۔ بیٹی کو پھانسی کی کوٹری میں رکھا گیا، سزائیں دی گئیں۔ ان سب کے پیچھے ایک ویڈیو آ رہی ہیں، کل آ رہی ہیں، آ چکی ہیں، نون لیگ اس میں ملوث نہ ہے۔ اب کس کا نام لیا جا رہا ہے یہ بھی ہم آپ کو آگے چل کر بتائیں گے۔ ناظرین، پاکستانی سیاست میں ویڈیوز کا آنا کوئی بڑی بات نہیں۔ صحافیوں، جرنیلوں، اداکاراؤں، ججوں کی ویڈیوز آ چکی ہیں۔ ارشد ملک صاحب کی ویڈیو آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح اسے بلیک میل کر کے اس سے ایسا فیصلہ کروایا گیا جس نے پاکستان کی سیاست کو تباہ کر کے رکھ دیا، جس کا خمیازہ آج پوری قوم بھگت رہی ہے۔ میاں صاحب کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ میاں صاحب، ان کے خاندان، ان کی پارٹی پر ظلم و ستم کا بازار رکھا گیا۔ بیٹی کو پھانسی کی کوٹری میں رکھا گیا، سزائیں دی گئیں۔ ان سب کے پیچھے ایک ویڈیو تھی۔ چیئرمین نیب سے اپوزیشن کو کس طرح سے کرش کروایا گیا، دیوار سے لگا دیا گیا، سینکڑوں ریفرنس بنوائے گئے، زرداری، فریال تالپور، خورشید شاہ اور نون لیگ کے بہت سارے لوگوں کو جیلوں میں ٹھونس دیا گیا۔ ناظرین، اس کے پیچھے بھی کہا جاتا ہے کہ چیئرمین صاحب کی ایک غیر اخلاقی ویڈیو تھی جو انہیں دکھا کر ان سے یہ سارا کام لیا گیا۔ ناظرین، یہ سارا کام ظاہر ہے یہی ٹولہ کرتا رہا ہے جو آج چیخو پکار کر رہا ہے۔ تو اخلاقیات کا ہمیں درس دے رہا ہے کہ بھئی ایسا نہیں ہونا چاہیے، بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن ناظرین، اس سارے کھیل کو انہوں نے ہی شروع کیا تھا، اب یہ کہاں جا کر رکے گا کوئی نہیں جانتا ہے۔
کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب تو 1974 سے ایسے اسکینڈلز کا سامنا کرتے آئے ہیں. امریکی عدالت کا سیتا وائٹ کیس، جس میں انہوں نے ان کی بیٹی کے بارے میں، جسے آپ ناجائز بیٹی کہہ سکتے ہیں، کا فیصلہ دیا ہے. اس نے ان کا کیا بگاڑ لیا، ان کی مقبولیت کو کیا نقصان پہنچا. ریحام خان نے ان کے بارے میں کتاب لکھی، اس نے ان کا کیا بگاڑ لیا. تو کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی ذاتی زندگی ان کی سیاسی زندگی پر غالب نہیں آئے گی.